बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एस के नावल में आप सबका स्वागत है। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। जन्नत के पते बाय निमरा अहमद, किस्त नंबर 31। पाशा के लिए हमला कतन गैर मुतक्के था। गो के रद्द अमल के तौर पर उसने चेहरा फ़ौरन पीछे किया था। उसके बावजूद कॉफ़ी उसके रुखसार को झुलसा गई थी। झपक झपक, जल्दी जल्दी हाले ने उसका हाथ थामा और दूसरे ही लम्हे वो दोनों बाहर भागी थी। कॉफ़ी गर्म थी और उसने पाशा का चेहरा सुर्ख कर दिया था। वो बुलबुलाकर चेहरा हाथों से साफ करने की कोशिश कर रहा था। दूसरे ग्राहक और वेटर्स उसकी जानिब लपके थे। ये वो आखिरी मंजर था जो हया ने बाहर निकलने से पहले देखा था। वो नहीं आ रहा, जल्दी चलो। गली में लोगों के रश में से रास्ता बनाते हुए तेज़ कदमों से दौड़ते हाले बार बार गर्दन मोड़ कर देखती थी। बर्गर किंग सामने ही है, जल्दी से उसमें चले जाते हैं इससे पहले कि वो बाहर निकले। मगर तुम्हें उस पर कॉफ़ी उलटने की क्या ज़रूरत थी, हाले झंझलाई। कुछ पुराने हिसाब उतारने थे। तुम खुद ही तो मेरे कप की तरफ इशारा कर रही थी। मेरा मतलब था कि कप छोड़ो और बाहर निकलो। वो मज़ीद बहस किए बिना हाथ से हाले को साथ खींचती बर्गर किंग का ग्लास डोर ढकेल कर अंदर दाखिल हुई। वो दोनों ऐसे अंधाधुंध तरीके से दौड़ती आई और इस्तकबालिया काउंटर पे आकर दम लिया कि वहाँ मौजूद लड़का कदरे बौखला गया। क्या हुआ, जहान नहीं है इधर? वो समझा वो दोबारा जहान के लिए आई है। ठीक है ठीक है, हया ने फूले तनफ्फुस के दरमियान हाथ उठाकर कहा। तुम्हारे किचन में कोई दरवाज़ा है जो पिछली गली में खुलता हो? किचन में नहीं, मगर पेंट्री में बैक डोर है। आप मेरे साथ आए। शायद वो समझ गया था कि वो दोनों किसी से बचना चाह रही हैं, सो बिना कोई मज़ीद सवाल किए वो उन्हें अपनी रहनुमाई में पेंट्री में ले आया। पेंट्री मुस्ततील सी थी और उसमें स्टोरेज शेल्फ और बड़े बड़े फ्रीजर रखे हुए थे। कुछ दूसरा काट कबार भी था। वो रहा दरवाज़ा। उसने एक दरवाजे की जानिब इशारा किया और एक मशकूक नज़र उन पे डालता वापस पलट गया। हाले ने पेंट्री से किचन में खुलने वाला दरवाज़ा बंद किया और फिर कदरे तजज्जुब से पिछली गली के दरवाजे को देखा। अभी बाहर निकलने का फ़ायदा? गौरसेल तो 1:30 आएगी, तब तक यहीं बैठे रहते हैं। वो एक कोने से 2 प्लास्टिक की कुर्सियां उठा लाई और कमरे के वस्त में फर्श पर आमने सामने रखी। वैसे अब मैं सोच रही हूँ कि तुमने ठीक ही किया। इस्तकलाल जदीसी में अक्सर ऐसे ट्रकिंग लोगों से टकराव हो जाता है जो अजीब हरकतें करते हैं। भी मैंने काफ़ी उल्टी ताकि वो फ़ौरन हमारे पीछे ना आए। वो कुर्सी पे नहीं बैठी बल्कि दरवाजे के करीब चली आई। दरवाजे के साथ एक चौकोर खिड़की नुमा रोशनदान था। वो बहुत ऊंचा नहीं था बल्कि हया के चेहरे के बिल्कुल बराबर था। उसने रोशनदान के शीशे की स्लाइड एक तरफ की तो ठंडी हवा और पिछली गली की आवाज़ें अंदर आने लगी। वो इस्तकलाल स्ट्रीट की बगली गली थी। इस्तकलाल स्ट्रीट की दोनों जानिब ऐसी ही गलियां थी जो ज़रा तंग और छोटी मगर दोनों इतराफ से इमारतों से घिरी थी। अब तुम मुझे बताओ, ये मंगनी का क्या किस्सा है? ज़रा सुकून का सांस मिला तो हाले को अधूरी बातें आ गई। वो पुरजोश की कुर्सी पे आगे होकर बैठ गई। हया ने पलट कर देखा और मुस्कुरा दी। जो तनाव और परेशानी वो थोड़ी देर पहले महसूस कर रही थी वो पेंट्री की फिज़ा में तहलील होता जा रहा था। बताती हूँ। वो कुर्सी पे आ बैठी और गौसल स्टिल आने तक वो सारा किस्सा सुना चुकी थी। बस में भी सारा रास्ता वो दोनों यही बातें करती रहीं। अगर वो जानता था तो उसने पहले इजहार क्यों नहीं किया? अब कर दिया, यही बहुत है। वो बहुत प्रैक्टिकल और कम गुस्सा आदमी है। उससे वाबस्ता तौक़ात मैंने अब कम कर दी हैं। उसने शाने उचका कर कहा। कमरे में आकर हाले तो सोने चली गई। टॉली और चेरी भी तब तक सो चुकी थी, जबकि उसने पहले तो अपनी मेज़ की दराज में उस डिबिया की तस्दीक की जिसमें मोबाइल शॉप के लड़के ने जीपीएस ट्रेसर डाल कर दिया था। वो दराज में ही रखी थी जहाँ वो छोड़कर गई थी। फिर पाशा को कैसे पता चला कि वो कहाँ है? हो सकता है उसकी किसी और शय में भी ट्रेसर हो या फिर वो महज इत्तेफाक हो, लेकिन उसके इत्तेफाक तो कम ही होते थे। इतना तो उसे यकीन था। जो भी है, वो हर शय को जहन से झटक कर अपना पजल बॉक्स निकाल कर दबे कदमों बाहर आ गई। बालकनी की बत्ती उसे देखते ही जल उठी। वो वहीं पहले जीने पे बैठ गई और पजल बॉक्स चेहरे के सामने किया। चारों पहेलियाँ एक चौकोर की सूरत में बॉक्स के चारों इतराफ पे लिखी थी। चौकोर, स्क्वायर, टक्सिम स्क्वायर। धड़कते दिल और नम हथेलियों के साथ वो स्लाइडर्स ऊपर नीचे करने लगी। टॉक्सिम का आखिरी हुर्फ एम जैसे ही अपनी जगह पर आया, क्लिक की आवाज़ के साथ बॉक्स की दराज स्प्रिंग की तरह बाहर निकली। वो बिना पलके झपके बेयकीनी से बॉक्स के अंदर देख रही थी। उसने मेजर अहमद का पजल हल कर लिया था। वो बॉक्स खोल चुकी थी।
دراز میں ایک سفید مستطیل کاغذ رکھا تھا. وہ کاغذ پوری دراز پہ فٹ آ رہا تھا. اس نے 2 انگلیوں سے پکڑ کر کاغذ باہر نکالا. بالکونی کی مدھم روشنی میں وہ کاغذ پہ لکھی تحریر بنا کسی دقت کے پڑھ سکتی تھی. چابی کے نیچے 2 فل اسٹاپس. اس نے بے یقینی سے وہ سطر پڑھی جو کاغذ کے اوپری حصے پہ لکھی تھی. کیا یہ کوئی مذاق تھا؟ اپریل فول! اس کاغذ کے ٹکڑے کے لیے اس نے اتنی محنت کی. کاغذ کے چاروں کونوں میں چھوٹا چھوٹا سا 6 کا ہندسہ بھی لکھا تھا. اس نے کاغذ پلٹا. اس کی پشت پہ بالکل وسط میں ایک بار کوڈ چھپا تھا. موٹی پتلی 1 انچ کی لکیر اور ان کے نیچے ایک سیریل نمبر. شیمپوز، لوشن اور ان گنت دوسری اشیاء کے الفاظوں اور ڈبوں کے کونوں میں اکثر ایسے ہی بار کوڈ چھپے ہوتے ہیں. اس بار کوڈ کو وہ کیا کرے گی؟ مگر نہیں، باکس میں کچھ اور بھی تھا. دراز کی زمین سے ایک لوہے کی لمبی اور عجیب وضع کی چابی چپکی تھی. اس نے 2 انگلیوں سے چابی کو کھینچا تو وہ جو گوند کے حصے محض ایک قطرے سے چپکائی گئی تھی اکھڑ کر حیا کے ہاتھ میں آ گئی. حیا نے دیکھا چابی کے نیچے موجود لکڑی پہ 2 موٹے موٹے نقطے لگے تھے اور ان کے درمیان لکھا تھا ایمینیٹ. پھر کوئی پزل، پھر پہلیاں، چابی تلے 2 فل اسٹاپ. وہ دونوں نقطے اسے مل گئے مگر اب وہ ان کا کیا کرے؟ کاش وہ اسے اٹھا کر میجر احمد کے منہ پہ دے مار سکتی. یہ چابی کس شے کی تھی؟ کسی کمرے، کسی گاڑی، کسی گھر کی. اگر پہاڑ کھودنے پہ یہ مرا ہوا چوہا ہی نکلنا تھا تو بہتر تھا وہ اسے توڑ کر ہی نکال لیتی. اچھا مذاق تھا. اس نے خفگی سے دراز بند کی تو وہ پھر باہر نکل آئی. اس نے دوبارہ دراز کو اندر ڈھکیلا اور اسے پکڑ کر سلائڈر اوپر نیچے کی. کوڈ بار کاسا حرفی لفظ بگڑ گیا. باکس پھر سے لاک ہو گیا. اس نے ہاتھ اٹھایا تو دراز باہر نہیں آئی. واپس بستر پہ لیٹتے ہوئے وہ بے حد کڑ رہی تھی. ایک چابی سے کوئی پزل باکس کھلے گا، اس سے کوئی اور، اس سے کوئی اور. کیا وہ ساری زندگی مقفل تالے ہی کھولتے رہے گی؟ اچھا مذاق تھا. پھر وہ ذہن سے یہ سوچے جھٹک کر پاشا کے بارے میں سوچنے لگی. ایک مطمئن مسکراہٹ خود بخود اس کے لبوں پہ بکھر گئی. بہت اچھا کیا اس نے کافی الٹ کر. وہ اسی قابل تھا. حقیقت میں اپنے روبرو پاشا کو دیکھتے ہوئے اسے تصاویر سے بہتر لگا تھا. اس کا قد کافی اونچا تھا، 6 فٹ سے بھی اوپر، اور لباس بھی مناسب تھا. آنکھوں پہ بغیر فریم کے گلاسز لگائے، وہ ذرا سی بڑی شیو. وہ روبرو دیکھنے میں بس ایسا تھا کہ مقابل اس کی عزت کرے، مگر اس سے بڑھ کر کچھ نہیں. ہینڈسم تو وہ اسے کبھی نہیں لگا تھا، نہ ہی اس کی شخصیت میں کوئی سحر تھا جس کی باتیں بہاریں کرتی تھی. وہ دیکھنے میں بس درمیانے درجے کا آدمی لگتا تھا. یا شاید استقلال اسٹریٹ میں چہل قدمی کرنے کے لیے اس نے خود کو ایک عام آدمی کی طرح ڈریس اپ کر کے کیموفلاج کر رکھا تھا. شاید یہی بات ہو. وہ انہی سوچوں میں گھری کب نیند کے سمندر میں ڈوب گئی اسے علم نہ ہو سکا. اس نے اس کی چابی کی ہول میں گھمائی اور پھر الماری کا پٹ کھولا. سامنے والے خانے میں جہاں چند کاغذات کے اوپر اس نے جلی ہوئی اعتراف والا پزل باکس رکھا تھا، اب وہ وہاں نہیں تھا. اس کے ذہن نے لمحوں میں کڑیوں سے کڑیاں ملائی. اگلے ہی پل وہ پٹ بند کر کے باہر آیا. بہارے گل! سیڑھیوں کے دہانے پہ کھڑے ہو کر اس نے آواز دی. بہارے کافی دنوں سے اس کی آواز کی منتظر تھی، مگر عبدالرحمن کو اپنی مصروفیت میں الماری کھولنے کا موقع شاید آج ملا تھا. اس لیے اب آواز سن کر وہ جو ٹی وی کے سامنے بیٹھی تھی تابیداری سے اٹھی اور سر جھکائے مؤدب انداز میں سیڑھیاں چڑھنے لگی. تیسری منزل کے دہانے پہ پہنچ کر اس نے جھکا سر اٹھایا. وہ اس کے سامنے کھڑا تھا. وہ ابھی ہوٹل سے آیا تھا. سوٹائی کی نوٹ ڈھیلی کیے، کوٹ کے بغیر تھا. اسے متوجہ پا کر عبدالرحمن نے سوالیہ ابرو اٹھائی. کیا بہارے گل مجھے بتانا پسند کریں گی کہ وہ پزل باکس کہاں ہے؟ میں پسند کروں گی. بہارے نے سادگی سے اس بات میں گردن ہلائی. میں نے وہ حیا کو واپس کر دیا. وہ چند لمحے کچھ کہہ ہی نہیں سکا. اس کا چہرہ بے تاثیر تھا، مگر بہارے جانتی تھی کہ اسے دھچکا لگا ہے. وہ کس کی اجازت سے؟ وہ تمہاری چیز نہیں تھی عبدالرحمن. جس کی تھی میں نے اسے دے دی. وہ چند ثانیے اسے دیکھتا رہا، پھر اس کے سامنے ایک پنجے کے بل فرش پر بیٹھا اور سیدھا بہارے کی آنکھ میں دیکھا. کیا تم نے مجھ سے رازداری کا وعدہ نہیں کیا تھا؟ میں رحمان کے بندے کو خوش کرنے کے لیے رحمان کو ناراض نہیں کر سکتی تھی. میں جھوٹ نہیں بول سکتی تھی. اس کی بڑی بڑی آنکھیں بھیگ گئی. جو جتنا اچھا جھوٹ بولتا ہے بہارے، یہ دنیا اسی کی ہوتی ہے. لیکن پھر اس کی آخرت نہیں ہوتی، یہ عیش گل کہتی ہے. وہ زخمی انداز میں مسکرایا. پھر تو مجھے تمہارے دوسرے وعدے کا بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے.
نہیں، ہم واقعی جزیرے پہ کسی سے تمہارے بارے میں بات نہیں کرتے۔ وہ نہیں، ایک اور وعدہ بھی تھا ہمارے درمیان، ہمارا لٹل سیکرٹ۔ بہارے کے کندھوں پہ ایک دم بہت بھاری بوجھ سا آ گرا۔ اس نے اداسی سے عبد الرحمن کو دیکھا جو منتظر سا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ بہت پہلے عبد الرحمن نے اس سے عہد لیا تھا کہ اگر وہ مر گیا تو وہ اسے جنازہ بھی دے گی اور اس کی میت کو اون بھی کرے گی۔ تم سچ بولنے والی بہارے گل پہ اعتبار کر سکتے ہو، پورا ادالار بلکہ پورا ترکی تمہیں چھوڑ دے، مگر بہارے گل تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گی۔ اور ہو سکتا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے جب تم مجھے پہچاننے سے بھی انکار کر دو۔ تم کہو کون عبد الرحمن، کہاں کا عبد الرحمن؟ تم ایسی باتیں مت کیا کرو، مجھے دکھ ہوتا ہے۔ اور اس بارے میں بھی عائشہ گل کی کوئی کہاوت ضرور ہوگی۔ وہ ذرا سا مسکرایا۔ اس کو چھوڑو، وہ تو بہت کچھ کہتی رہتی ہے، میں دوسرے کان سے نکال دیتی ہوں۔ اس نے ناک پہ سے مکھی اڑا کر گویا عبد الرحمن کو اپنی وفاداری کا یقین دلایا۔ وہ تو مجھ سے اتنی خفا ہوئی تھی کہ میں نے تم سے شادی کی بات کیوں کی۔ لہجہ بھر کو رک کر بہارے ذرا تشویش سے بولی، تم مجھ سے شادی کرو گے نا عبد الرحمن؟ ساتھ ہی اس نے گردن موڑ کر ارد گرد بھی دیکھ لیا۔ عائشہ قریب میں نہیں تھی۔ وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ مگر میں تمہاری نئی دوست میں دلچسپی رکھتا ہوں۔ وہ تم سے شادی کیوں کرے گی؟ وہ اپنے کزن کو پسند کرتی ہے اور اس کا کزن بہت ہینسم ہے۔ بہارے کو جیسے بہت غصہ آیا تھا۔ اور تمہاری دوست کو عبد الرحمن جیسا کوئی بدصورت نہیں لگتا ہوگا، ہے نا؟ یہ سچ ہے، اسے تم بالکل پسند نہیں ہو، مگر مجھے تم سے زیادہ کوئی ہینڈسم نہیں لگتا۔ وہ مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ بہار نے گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ سنو، وہ حیا کے پزل باکس پہ جو پہلی کھدی تھی وہ کس نے لکھی تھی؟ وہ جاتے جاتے ذرا چونک کر واپس پلٹا۔ مجھے کیسے علم ہو سکتا ہے؟ میں نے تو ابھی تک اس باکس پہ غور ہی نہیں کیا۔ نہیں، دراصل میرے باکس کی پہلی اور حیا کی پہلی بالکل ایک سی لکھی تھی۔ تبھی حیا نے مجھ سے پوچھا تھا کہ میری پہلی کس نے لکھی ہے۔ وہ واقعتاً چونکا تھا۔ اس نے یہ محسوس کیوں نہیں کیا؟ وہ یہ بات نظر انداز کیوں کر گیا؟ پھر تم نے کیا کہا؟ بلکہ ٹھہرو، تم نے کہا ہوگا کہ عبد الرحمن کے پاس ہر کام کے لیے بہت سے بندے ہوتے ہیں۔ بہارے کا منہ کھل گیا۔ تمہیں کیسے پتا؟ بہارے گل، میں تمہاری سوچ سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں۔ وہ کہہ کر رکا نہیں۔ بہارے نے آزردگی سے اسے جاتے دیکھا۔ وہ اس سے خفا تھا، وہ جانتی تھی، مگر عائشہ کہتی تھی بندہ خفا ہو جائے خیر ہے، بس رحمان خفا نہ ہو۔ اف، اس نے سر جھٹکا۔ عائشہ گل کی کہاوتیں۔ آڈیٹوریم اسٹوڈنٹ سے کھچا کھچ بھرا تھا۔ باسکٹ بال کا میچ جاری تھا۔ کورٹ میں لڑکے نارنجی گیند اچھالتے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ تماشائیوں کی نگاہیں بھی گیند پہ لگی تھی۔ مخصوص شور، ہنگامہ اور رش۔ حیا ان سب سے بے نیاز اپنا بیگ تھامے کرسیوں کی قطاروں کے درمیان رستہ بناتی آگے بڑھ رہی تھی۔ امتحان قریب تھے اور ان دنوں وہ اتنی مصروف رہی تھی کہ معتصم سے بات کرنے کا موقع بھی نہ مل سکا۔ ابھی لطیف نے بتایا کہ وہ آڈیٹوریم میں ہے تو وہ یہاں آ گئی۔ ویسے بھی اب وہ فلسطینی لڑکوں سے بات چیت میں ذرا احتیاط کرتی تھی۔ نہیں، وہ تو ویسے ہی ڈیسنٹ اور بھائیوں جیسے تھے، مگر وہ وہی نہیں رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اب وہ اسکارف لیتی ہے، سو اس کے نام کے ساتھ کوئی غلط بات جڑی تو بدنام اس کا اسکارف ہوگا۔ اسی لیے اس کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ معتصم یا حسین وغیرہ سے تنہائی میں نہ ملے، بلکہ کسی ایسی جگہ پہ ملے جہاں سب سامنے ہی ہوں۔ وہ تیسری قطار میں بیٹھا تھا، نگاہیں کھیل پہ مرکوز کیے کرسی پر آگے ہو کر بیٹھا۔ وہ میچ کی طرف متوجہ تھا۔ اس کے بائیں طرف 2 کرسیاں خالی تھیں۔ ایک کرسی اپنے اور اس کے درمیان چھوڑ کر بیٹھ گئی اور بیگ سے پزل باکس نکال کر اس کے سامنے کیا۔ وہ چونکا۔ میں نے اسے کھول لیا۔ اس کا کوڈ ٹاکسم تھا۔ کیا تم آگے میری مدد کر سکتے ہو؟ اوہ سلام، ٹھہرو میں دیکھتا ہوں۔ معتصم نے دراز کھولی اور کاغذ پہ لکھی تحریر پڑھی، پھر اسے پلٹا۔ بارکوڈ تو ایشیا کے پیکٹس پہ لگا ہوتا ہے، اسے کوئی مشین ہی ڈیکیٹ کرتی ہے۔ یہ بارکوڈ بھی مشین کے لیے ہے تاکہ وہ اسے پہچانے، مگر کدھر؟ شاید اس سطر سے کوئی مدد مل جائے۔ وہ پھر سے کاغذ پلٹ کر سطر پڑھنے لگا، پھر نفی میں سر ہلا کر دراز سے چابی اٹھا لی۔ بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ یہ سطر اس چابی تلے لکھے 2 نقطوں اور اس لفظ کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اور یہ لفظ کسی تالے کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ ویسے ایمینیٹ کہتے کسے ہیں؟ اس نے ذرا الجھن سے پوچھا۔ یہ امانت ہے نا، ہمارا والا امانت۔ ترک میں بھی تو اس کو یہی کہتے ہیں۔ اس نے بے اختیار گہری سانس اندر کھینچی۔ ایک تو ترک اور اردو کی مماثلت۔ مجھے یہ لگتا ہے حیا کہ اس نے تمہاری کوئی امانت کہیں لاک لگا کر رکھی ہے اور اس کی چابی تمہیں دی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ کوئی عظیم الشان سا محل ہو یا کوئی برانڈ نیو گاڑی۔ وہ اپنی بات پہ خود ہی دھیرے سے ہنسا۔ مجھے ایسا کچھ بھی نہیں لگتا۔
हो सकता है कि इस बॉक्स में कोई नादीदा लिखाई हो और आँच दिखाने से मैं कोशिश कर चुकी हूँ। इस एक लफ्ज़ अमानत के सिवा इसमें कोई कुछ नहीं लिखा। उसने बॉक्स में सारी चीज़ें वापस डाली और उसे बंद करके जाने के लिए उठ खड़ी हुई। मोहतसिम मज़ीद उसकी मदद नहीं कर सकता था। अब जो भी करना था उसे खुद करना था। इम्तिहानों के बाद कुछ सोचूंगी, अभी तो इस किस्से को बंद ही कर देते हैं। जवाबन मोहतसिम ने मुस्कुराकर शाने उचकाए। वो ऑडिटोरियम से निकल रही थी जब उसका मोबाइल बजा। अम्मा उस वक्त तो फ़ोन नहीं करती थी। फिर उसने बैग से मोबाइल निकाल कर देखा। वही पाकिस्तान का नंबर था जिससे पहले भी मेजर अहमद ने फ़ोन किया था। हेलो। कुर्सियों के कतार से रास्ता बनाते वो ज़रा ऊंची आवाज़ में बोली। इर्द गिर्द कहे शोर में मेजर अहमद की आवाज़ बमुश्किल सुनाई दे रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप हया? वही नरम खूबसूरत ठहरा हुआ अंदाज। अब वो उससे चिढ़ती नहीं थी बल्कि ज़रा एहतियात से बात कर ही लेती थी। वालेकुम अस्सलाम। मेरी खैरियत आपको पता लगती ही रहती होगी। वो बाहर कॉरिडोर में तेज़ तेज़ चलती जा रही थी। जवाबन वो धीरे से हंसा। अब ऐसा भी नहीं है, आपको लगता है मुझे आपके अलावा कोई काम नहीं है? मुझे लगता तो खैर यही है कि आपको और पाशा को मेरे अलावा कोई काम नहीं है। गुस्से में है? खैरियत? कोई मजाक कर रहे हैं आप मेरे साथ? मैं कितनी पहेलियाँ बूझूं? उसने जिद से अंदाज में कहते हुए अपना बैग उतारकर सबांजी की इमारत की बैरूनी सीढ़ियों पर रखा। मैं माजूरत खा हूँ। बाज़ चीज़ें इतनी हसास होती हैं कि उन्हें बहुत राजदारी से किसी के हवाले करना पड़ता है ताकि वो गलत शख्स के हाथ ना लग जाए। वैसे 1 घंटे का काम था, आपने ही इतने दिन लगा दिए। खैर, आपका पजल तो मैं हल कर ही लूँगी, मगर क्या गारंटी है कि आखिर में मुझे अप्रैल फूल के अल्फाज नहीं मिलेंगे? वो वही सीढ़ियों पर बैठ गई। इस्तांबुल की धूप इर्द गिर्द सब्ज़ाजार को सुनहरी पन अता कर रही थी। इतना गैर संजीदा समझती हैं आप मुझे? क्यों, क्या आप ही नहीं हैं जो ख्वाजा सरा बनकर मुझसे मिले थे? कभी शर्मिंदगी नहीं हुई आपको इस बात पे? शर्मिंदगी कैसी? मैं ख्वाजा सरा बनकर आपसे आपसे मिला ही था। ख्वाजा सरा बनकर कोई महफिल तो नहीं लगाई थी। वो शायद बुरा मान गया, मगर ख्वाजा सरा बनना बजाते खुद बहुत अजीब है। क्यों, क्या ख्वाजा सरा इंसान नहीं होते? क्या वो जानवर होते हैं? मैंने उनका हुलिया अपनाया था, मगर आपके लिए नहीं। मैं तो अपने काम से वो सब बना था। बस इसी दौरान आप मिल गई। आप अपने काम आप अपने काम ख्वाजा सरा बनकर निकलवाते हैं? वो दम बखुद हो गई। पहली दफ़ा कोई सवाल उसने बच्चों की सी दिलचस्पी से पूछा था। कभी मेरे ऑफिस आइएगा, मैं आपको अपने काम की तफसील बताऊंगा। आपके ऑफिस में कभी नहीं आ रही, मगर वो अमानत वो कैसे ढूंढूं मैं? जो लिखा है उस पर गौर करें। वो डॉली की अमानत है और वो उसी को मिलनी चाहिए जो अपनी सलाहियतों से खुद को उसके काबिल साबित कर सके। क्या आप इतनी बासलाहियत हैं? ट्राई मी, उसने जताकर कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। जबानची की धूप अभी तक सीढ़ियों पे उसके कदमों में गिर रही थी। क्लिनिक की इंतज़ार गाह में ठंडी सी खनकी छाई थी। वो काउच पे खामोश सी बैठी अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी। हाले के तवस्सुत से उसने एक डर्माटोलॉजिस्ट से वक्त लिया था। उसके बाल बजाई ठीक नज़र आते थे और आयशे के दिए गए लोशन काम कर रहे थे, मगर हाथ लगाने पर वो पहले से ज़रा रूखे लगते थे और सर की जिल्द जो ख़राब हुई वो अलग। हया ने अपना पर्स साथ ही रखा हुआ था। ट्रेसर वाली डिबिया रूम में ही थी। अब वो उसे इस्तांबुल में अपने साथ लेकर नहीं जाती थी। तभी उसके साथ वाली नशीद पे एक सियाह अबाया वाली लड़की आ बैठी। बैठते ही उसने चंद गहरे सांस लेकर तनफ्फुस बहाल किया, फिर टिश्यू से नकाब के अंदर चेहरा थपथपाने लगी। उसके अंदाज से लग रहा था कि वो पैदल आई है और बहुत थक गई है। हया लाशौरी तौर पर निगाहों का जाविया मोड़कर उसे देखने लगी। जाने क्यों आजकल वो अबाया और हिजाब वाली लड़कियों को बहुत गौर से देखा करती थी। इस्तांबुल में ऐसी लड़कियां बहुत कम ही नज़र आती थी। अलबत्ता स्कार्फ और लॉन्ग स्कर्ट वाली मिल जाती थी। अक्सरियत ऐसी लड़कियों की होती जिनमें से एक उसके सामने कांच पे बैठी थी। मुख्तसर स्कर्ट, बिना आस्तीन के ब्लाउज और खूबसूरत बाल। वो टांग पे टांग रखे बैठी घुटने पे फैलाए मैगजीन पढ़ने में मगन थी। इस्तांबुल की अलामती लड़की। उसके स्कर्ट का रंग नारंगी था, बिल्कुल उन दो क्राउन फिश जैसा। उन दोनों काउचेस के दरमियान रखी मेज़ पे सजे एक्वेरियम में तैर रही थी नन्ही नन्ही सी नारंगी मछलियाँ, जिनकी ज़िंदगी, जिनकी सांसें और जिनकी आवाज़ सब पानी था। अबाया वाली लड़की अब पर्स खोलकर कुछ तलाश कर रही थी। हया अभी तक उसे यूं ही देख रही थी। उसने पर्स से एक ऑरेंज जूस की बोतल निकाली
اور اس کا ڈھکن اتارا، پھر ذرا رکی اور حیا کی طرف بڑھائی۔ نو تھینک یو۔ وہ ذرا سنبھل کر سیدھی ہوئی۔ وہ لڑکی مسکرائی اور بوتل میں اسٹرا ڈالنے لگی۔ سیاہ نقاب میں اس کی سرمئی آنکھیں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ آپ ہمیشہ یہ عبایا کرتی ہیں؟ وہ رہ نہیں سکی اور پوچھ ہی بیٹھی۔ نقاب تلے ایک گھونٹ لیتے ہوئے اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ آپ کو گھٹن نہیں ہوتی اس میں؟ میرا دل اللہ نے اس کے لیے کھول دیا ہے، تو گھٹن کیسی؟ اور ویسے بھی مسلمان لڑکی تو بہت مضبوط ہوتی ہے۔ اس نے بوتل کا ڈھکن بند کرتے ہوئے کہا، مگر مجھے تو نقاب کا سوچ کر ہی گھٹن ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سب صرف آپ کے ذہن میں ہو۔ آپ کے ذہن میں بھی یہ باتیں آتی ہوں گی نا؟ وہ اس کی طرف رخ موڑے غیر ارادی طور پہ بحث کرنے لگی تھی۔ کیا پڑھے لکھے ماڈرن قسم کے لوگوں کے درمیان بیٹھے آپ کو احساس کمتری نہیں ہوتا؟ ساتھ ہی ایک نگاہ اس نے ایکویریم کے پار بیٹھی ترک لڑکی پہ ڈالی جو ابھی تک میگزین میں گم تھی۔ بہت ماڈرن قسم کے لوگ تو میرے جیسے ہی ہوتے ہیں نا۔ میری شریعت تو دنیا کی سب سے ماڈرن جدید شریعت ہے۔ احساس کمتری تو انہیں ہونا چاہیے جو جاہلیت کے زمانے کا تبرج کرتے ہیں۔ تبرج سمجھتی ہو؟ اسے اندازہ تھا، پھر بھی اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ تبرج؟ اوہ، کیسے سمجھاؤں؟ اس لڑکی نے لمحے بھر کو سوچا۔ تم نے دبئی کے وہ اونچے اونچے ٹاورز تو دیکھے ہوں گے، برج العرب، برج خلیفہ۔ ہاں، تصاویر میں۔ بس اسی برج سے یہ تبرج نکلا ہے، کسی شے کو اتنا نمایاں اور خوبصورت بنانا کہ وہ دور سے نظر آ جائے۔ اور وہ صدیوں پہلے یوسف علیہ السلام کی مصر کی عورتیں تھیں جو تبرج کرتی تھیں۔ وہ ابو جہل کے عرب کی عورتیں تھیں، زیب و زینت کر کے مردوں کے درمیان سے گزرتی تھیں۔ اگر استنبول کی لڑکیاں ان زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی پیروی کرتی ہیں تو وہ ماڈرن تو نہ ہوئی نا؟ ماڈرن تو میں ہوئی، تم ہو، پھر کیسی شرمندگی؟ اس نے رسان سے کہتے ہوئے شانے اچکائے۔ اللہ اللہ، یہ اعتماد! وہ دم بخود رہ گئی۔ ترکوں کا اثر تھا، وہ بھی اللہ اللہ کہنے لگی تھی۔ تمہیں لگتا ہے تم کبھی نقاب نہیں پہن سکتی؟ وہ اب ٹیشو سے ماتھے پہ آئے پسینے کے قطرے تھپتھپا رہی تھی۔ شاید نہیں، میری دوستوں اور فرسٹ کزن میں سے کوئی نقاب نہیں لیتا۔ اسے شہلا یاد تھی، پر وہ اس کے سیکنڈ کزن کی بیوی تھی۔ تو تم یہ رواج ڈالنے والی پہلی لڑکی بن جاؤ۔ اس سے کیا ہوگا؟ جواب میں اس لڑکی نے مسکرا کر ذرا سے شانے اچکائے۔ جو غار سور کے آخری سوراخ پہ اپنا پاؤں رکھ دیتا ہے اور ساری رات سانپ سے ڈسے جانے کے باوجود اف نہیں کرتا، اس کی ایک رات کی نیکیاں عمر بن خطابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی بھر کی نیکیوں کے برابر ہوتی ہیں۔ مگر ہر شخص ابو بکر نہیں بن سکتا۔ ابو بکر صرف ایک ہی ہوتا ہے، پہلوؤں میں پہل کرنے والا۔ اس کی باری پکاری گئی تو وہ چوکی پر سلام کر کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے اب اس لڑکی سے کچھ نہیں کہنا تھا۔ اس کا ذہن صاف تھا، اس کراؤن فش کی نارنجی پن کی طرح شفاف اور صاف، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ کبھی اپنا چہرہ نہیں لپیٹ سکتی۔ اس تصور سے ہی اس کا دم گھٹتا تھا۔ ایکویریم کے پانی میں اسی طرح بلبلے بنے اور مٹ رہے تھے۔ وہ دونوں مچھلیاں بنا تھکے ایک دوسرے سے پیچھے دائرے میں دوڑ رہی تھی، دائرہ جس میں آغاز اور اختتام کی تفریق مٹ جاتی ہے۔ استقلال جدیسی میں معمول کی چہل پہل تھی۔ ٹھنڈی سی دھوپ گلی کے دونوں اطراف میں اٹھی قدیم عمارتوں پہ گر رہی تھی، گویا سنہری برف ہو۔ وہ جہان کے ساتھ ساتھ چلتی گلی میں آگے بڑھ رہی تھی۔ پھر اتفاق ہوا کہ اس نے سیاہ اسکارف اور سیاہ اسکرٹ کے ساتھ گرے بلاؤز پہن رکھا تھا، اور جہان نے سیاہ جینس پہ گرے آدھی آستین والی ٹی شرٹ۔ آج جب وہ ادھر آئی تھی تو اس نے خواہش کی تھی کہ وہ استقلال اسٹریٹ کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ اسے اس گلی کا انت دیکھنا تھا، اب وہ اسی لیے چلتے جا رہے تھے۔ کچھ پیو گی؟ جہان نے رک کر پوچھا، پھر جواب کا انتظار کیے بنا ایک کیفے میں چلا گیا۔ جب باہر آیا تو اس کے ہاتھوں میں 2 ڈسپوزیبل گلاس تھے اور بغل میں رول شدہ اخبار۔ شکریہ۔ اس نے مسکراتے ہوئے گلاس تھاما۔ جھاگ سے بھرا پینا کولاڈا، ناریل اور انناس کی رسیلی خوشبو اور ٹاکسم اسکوائر سے اٹھتی ٹیولپس کی مہک۔ اس نے آنکھیں بند کر کے سانس اندر کھینچی۔ جہان سکندر کا استنبول بہت خوبصورت تھا۔ اچھا ہے، وہ خود ہی تبصرہ کرتا گھونٹ بھر رہا تھا۔
हया ने उसके गिलास पकड़े हाथ को देखा। उसने वो प्लाटिनियम बैंड नहीं पहन रखा था। ये उनकी मंगनी के बाद पहली मुलाकात थी और उसमें इतनी अना तो थी कि उसे खुद से कभी उस मौजू को नहीं छेड़ना था। तुम उस रोज़ 2 दफ़ा आई थी, बैकडोर की ज़रूरत क्यों पड़ गई? वो सरसरी अंदाज में पूछ रहा था। यकीनन उसके वर्कर ने उसे पूरी रिपोर्ट दी होगी, मगर जवाब उसके पास तैयार था। आयशा गुल ने बेशक कहा था कि सच से बेहतर जवाब कोई नहीं होता, मगर उस वक्त आयशा कौन सा देख रही थी? कोई जानने वाला नजर आ गया था। हेलो, और मैंने उससे टकराने से बेहतर समझा कि दूसरी गली में चली जाए। वैसे भी शटल के आने तक हमें इंतज़ार तो करना ही था। अगर कभी पिछली गली में कोई जानने वाला मिले और तुम्हें इस्तकलाल में आना पड़े तो बेशक बर्गर किंग के इसी दरवाजे को इस्तेमाल कर लेना। उसकी पिछली तरफ घंटी लगती है। गिलास खाली करके जहान ने कचरेदान में उछाल दिया। हया का अभी आधा गिलास बाकी था। तुम सुनाओ, तुम्हें लंदन कब जाना है? वो काफ़ी बुलंद आवाज़ में बोल रही थी। करीब से गुजरते तारीखी सुर्ख ट्रॉम में सवार सयाहों का ग्रोह ऊंची ऊंची सीटियां बजा रहा था, जिसके पास कान पड़ी आवाज़ सुनाई न देती थी। अगले माह का सोच रहे हैं, तब तक तुम भी फारिग होगी। बाकी एक्सचेंज स्टूडेंट कहाँ जा रहे हैं? कुछ तुर्की में ही घूमेंगे फिरेंगे और कुछ कतर, पेरिस, दुबई वगैरह जा रहे हैं। तो तुम हमारे साथ लंदन चलो ना, फिर जुलाई में वापस आकर क्लियरेंस करवाना और पाकिस्तान चली जाना। मैं अपनी दोस्तों के साथ बेयुकद्दा रहना चाहती हूँ। गो के जहान के साथ लंदन जाने का ख्याल काफ़ी पुरकशिश था, मगर उसने फ़ौरन हामी भरना मुनासिब ना समझा। ओह, डोंट टेल मी कि तुम अभी तक वहीं रिपोर्ट लिख रही हो। जहान ने हाथ हिलाकर गोया नाक से मक्खी उड़ाई। हया ने गर्दन फेरकर उसे देखा। हालांकि दोस्त छापने के लिए तैयार थी, मगर जहान के मना करने पे उसने वो रिपोर्ट बंद कर दी थी। आज सुबह ही जब वो उस बारे में सोच रही थी तो उसे लगा कि उसे ये सब किसी बाएतमाद शख्स से शेयर करना चाहिए, और मेजर अहमद से बढ़कर किसी पे एतबार नहीं था। तभी सुबह उसने मेजर अहमद को टेक्स्ट किया था कि वो बात करना चाहती है, मगर कोई जवाब नहीं आया था। नहीं, मैंने उसे जहन से निकाल दिया है। गुड गर्ल। वो एकदम उसके बिल्कुल मुकाबिल आ खड़ा हुआ। यूं का हया का सामने का मंजर छुप गया। वो नासमझी से उसे देखने लगी। बाज़ दफ़ा जो हम देखते हैं वो हो नहीं रहा होता, और जो हो रहा होता है वो हम देख नहीं रहे होते। कहते हुए उसने रोल शुदा अखबार खोला और फिर उसे लपेटने लगा, यहाँ तक कि कोन आइसक्रीम की सुनहरी कोन की तरह उसने अखबार को रोल कर दिया। फिर उसने हया का गिलास लेने के लिए हाथ बढ़ाया। हया ने नासमझी से गिलास उसे पकड़ाया। एक चीज़ होती है नज़र का धोखा। लोग वो नहीं होते जो वो नज़र आते हैं, और जब वो होते हैं उसे वो छुपा कर रखते हैं। उसने गिलास कोन के मुंह में उंडेल दिया। जूस धार की एक सूरत अखबार की कोन में गिरने लगा। जहान ने खाली गिलास हया को थमाया और अखबार की कोन को मज़ीद लपेटना शुरू किया। फिर उसका मुंह बंद कर दिया और मुखालिफ सिम से अखबार खोलने लगा। तह खुलती गई और पूरा अखबार सीधा खुलकर सामने आ गया। सफ़ेद सूखे थे और जूस गायब। ज़बरदस्त। वो मुस्कुराते हुए ताली बजाने लगी। वो जानती थी कि ये कोई ट्रिक थी। उसने यकीनन कमाल महारत से जूस कहीं आसपास गिरा दिया था या फिर कुछ और किया होगा। बहरहाल उसका अंदाज मुतासर कुन था। वो दोनों फिर से साथ चलने लगे थे। जहान ने अखबार अब 2 रवैयत तय करके हाथ में पकड़ लिया था। दफतन हया का फ़ोन बजा। उसने पर्स से फ़ोन निकाल कर देखा। मेजर अहमद की कॉल आ रही थी। उसने कॉल काट दी और फ़ोन रख दिया। जहान इतना महज़िब तो था कि कोई सवाल न करता, मगर वो खुद बताना चाहती थी। मेजर अहमद की कॉल थी, कुछ काम था उनसे। वो चलते हुए सरसरी अंदाज में बोली। ये सरासर जुआ था। जहान के मूड का कुछ भरोसा ना था, मगर वो उस पर भरोसा करना चाहती थी। मेजर अहमद कौन? उसने नासमझी से हया को देखा। पाकिस्तान में होते हैं, साइबर क्राइम सेल में इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं। तुम्हारे अब्बा को भी जानते हैं। वो ज़रा रुकी। मैं उनसे बात करूं तो तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा ना? ऑफ कोर्स नहीं। उसने शाने उचका दी। कौन कितना काबिल एतबार है ये फैसला तुम खुद कर सकती हो, क्योंकि मेरे नज़दीक तो सब एक जैसे ही होते हैं। इतनी बेयकीनी भी अच्छी नहीं होती जहान। रियली? जैसे तुम्हें यकीन है कि तुम्हारा जूस मैंने कहीं गिरा दिया था। वो फिर उसके मुकाबिल आ खड़ा हुआ और गिलास लेने के लिए हाथ बढ़ाया। जो जाने क्यों अभी तक वो पकड़े खड़ी थी। यकीनन तुमने ऐसा किया होगा। उसने गिलास जहान को थमाया। तब तक वो अखबार को दोबारा कोन की शक्ल में लपेट चुका था।
گلاس لے کر اس نے اخبار کو کون کا کھلا گلاس لے کر اس نے اخبار کی کون کا کھلا منہ گلاس میں ڈالا۔ پینا کولاڈا ایک دھار کی صورت گلاس میں گرنے لگا۔ وہ بے یقینی سے ساکت کھڑی دیکھ رہی تھی۔ یہ تم نے کیسے کیا؟ میں نے خود دیکھا تھا کہ اخبار سوکھا تھا، پھر یہ جوس کہاں سے آیا؟ اگر جادوگر اپنی ٹرک کے گورا بعد ہی راز بتا دے تو کیا فائدہ؟ کبھی فرصت میں بتاؤں گا کہ یہ کیسے ہوا۔ البتہ اگر تم میری جگہ پہ کھڑی ہو کر دیکھتی تو جان پاتی کہ کیسے کیا ہے۔ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پہ کھڑا ہو کر نہیں دیکھتا اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ تم عجیب ہو جہان، اس نے تحیر سے سر جھٹکا۔ ان دونوں چیزوں کو ٹریش میں پھینک دو، میری پیاس مر گئی ہے۔ وہ ہنس پڑا۔ نہیں، تمہاری پیاس ڈر گئی ہے۔ پھر شعبدہ باز نے دونوں چیزیں ایک قریبی کچرے دان میں اچھال دی۔ دور سامنے گلی کے اختتام پہ ایک اونچا ٹاور تھا جس نے گلی کا دہانہ بالکل بلاک کر رکھا تھا، جیسے زمین سے اگ آیا ہو۔ وہ یوں تھا جیسے پاکستان میں اونچی گول سی اینٹوں کی بھٹی ہوتی ہے، ویسا ہی سلنڈر نما ٹاور جس کا گنبد کون کی شکل کا تھا۔ یہ رہا وہ انت، گلیٹا ٹاور، جسے جاننے کا تمہیں تجسس تھا۔ اس نے ٹاور کی طرف اشارہ کیا۔ اور انت جاننے کا سب سے بڑا نقصان پتہ ہے کیا ہوتا ہے جہان؟ جہان نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ انسان کا سفر ختم ہو جاتا ہے۔ اس نے گہری سانس لی اور پلٹ گئی۔ وہ شانے اچکا کے اس کے پیچھے ہو لیا۔ ترکی والوں کو سلام۔ واپسی پہ گورسل میں بیٹھے جب اس نے میجر احمد کو کال کی اور جواباً احمد نے کال کاٹ کر اسے خود سے کال کی تو اس کا ہیلو سنتے ہی وہ جیسے کسی خوشگوار حیرت کے زیر اثر بولا تھا۔ زندگی میں پہلی دفعہ آپ نے میجر احمد کو خود یاد کیا ہے، مگر جب آپ نے کال نہیں اٹھائی تو میں سمجھا کہ وہ ٹیکسٹ آپ نے غلطی سے کیا ہوگا۔ یہ بات نہیں ہے، میں اس وقت جہان کے ساتھ تھی، سوچا بعد میں تفصیلی بات کروں گی۔ اچھا، وہ جیسے چپ ہو گیا، شاید اسے جہان کا ذکر کرنا ناگوار گزرا تھا۔ میں نے جہان کو آپ کے بارے میں بتایا، مگر وہ آپ کو نہیں جانتا۔ کیوں؟ آپ نے کیوں بتایا؟ وہ بہت حیران ہوا۔ شوہر کو علم ہونا چاہیے کہ اس کی بیوی کس سے بات کرتی ہے، وہ ذرا جتا کر بولی۔ جانتی تھی کہ اس کا اشتقاق سے شوہر کی بات کرنا احمد کو برا لگتا تھا۔ شوہروں کا بھروسہ نہیں ہوتا، احتیاط کیجیے گا، آپ پھنس ہی نہ جائیں۔ غلط کام تو نہیں کر رہی کہ پھنسوں، بہرحال ہم کام کی بات کریں۔ اس کا لہجہ بے لچک ہو گیا، ساتھ ہی جو کچھ بیوک ادا میں وہ جان پائی تھی اس نے وہ میجر احمد کو بتا دیا۔ میں وہ رپورٹ شائع کروانا چاہتی ہوں، مگر جہان نے منع کر دیا، روانی میں کہہ گئی، پھر ایک دم خاموش ہو گئی۔ وہ منع تو کرے گا، اس کا بہت کچھ داؤ پہ جو لگے گا۔ خیر، آپ بالکل وہ رپورٹ شائع کروائیں، مگر حیا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کیا مطلب؟ وہ جہان والی بات نظر انداز کر گئی۔ وہ ذاتی اناٹ کے باعث کہہ رہا تھا، یقیناً ایک رپورٹ سے ARP جیسے بندے کا کیا بگڑے گا؟ مافیا کے ایک بندے کے پیچھے کی پوری نیٹ ورکنگ ہوتی ہے۔ عبد الرحمن جیسے شہرت یافتہ تو صرف پل کا کام کرتے ہیں، ایسے کہ اپنے دامن پہ کوئی چھیٹا نہ پڑے، سو ان کے خلاف نہ ثبوت ہوتے ہیں نہ فائلز کھلتی ہیں۔ مگر میں نے سنا ہے کہ اس کے عالمی دہشت گرد تنظیموں سے بھی۔ کس سے سنا ہے؟ وہ بات کٹ کر بولا۔ لیڈی کبرا سے، ادالار میں۔ بہرحال یہ دوسری دنیا کے لوگ ہیں، آپ ان معاملات میں مت پڑیں۔ تو پھر یہ پاشا میرے پیچھے کیوں پڑا ہے آخر؟ وہ جس ہو کر بولی۔ مجھے تو لگتا ہے حیا اس نے آپ کا پیچھا چھوڑ دیا ہے، اب صرف آپ انس کے پیچھے پڑی ہیں۔ وہ ایک دم چپ ہو گئی، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ ویسے ضروری نہیں تھا کہ آپ میرے بارے میں جہان سکندر کو بتائیں، انسان کو کچھ باتیں اپنے تک بھی رکھنی چاہیے۔ بس باسفورس برج سے گزر رہی تھی اور وہ کھڑکی سے باہر پل تلے بہتا سمندر کو دیکھ رہی تھی۔ وہاں حسب معمول ایک فیری تیر رہا تھا۔ میں نہیں چاہتی کہ کوئی میرے اور آپ کے رابطے کو غلط طریقے سے استعمال کرے، مجھے رسوا کر سکے۔ اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا حیا، جنت کے پتے تھامنے والوں کو اللہ رسوا نہیں کرتا۔ اسی لمحے دور نیچے سمندر کے کنارے پر بگلوں کا ایک گول پھرپھراتا ہوا اڑ رہا تھا۔ وہ نگاہیں ان کے سفید پروں پر مرکوز کیے ٹھہر سی گئی۔
آپ جنت کے پتے کسے کہتے ہیں؟ چلیے جی، ایپیسوڈ یہاں پہ ہوتی ہے ختم۔ اگر ایپیسوڈ پسند آئے تو لائک، شیئر اور کمنٹ بھی کر دیجیے گا، اور پلیز سبسکرائب بھی کر دیجیے۔ پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔